اور آپ کو بتائیں کہ 5 میچز پر مشتمل سیریز کے دوسرے ایک روزہ میچ میں کیویز نے شاہینوں کو چاروں چھانے چت کر دیا. پانچ ایک روزہ میچز کی سیریز کے دوسرے میچ میں نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی. نیلسن کے سیکسٹن اوول گراؤنڈ پر کھیلے گئے میچ میں پاکستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے نیوزی لینڈ کو جیت کے لیے 247 رنز کا ہدف دیا. اننگز کے آغاز میں ہی قومی ٹیم مشکلات کا شکار رہی اور اوپنرز بھی خاص پرفارمنس نہ دکھا سکے. محض 14 کے اسکور پر دونوں اوپنرز پویلین لوٹ گئے, جس کے بعد محمد حفیظ نے شاندار 50 اسکور کرتے ہوئے اپنے ون ڈے کیریئر کے 6000 رنز بھی مکمل کیے. ان کے بعد حسن علی نے بھی اپنے ون ڈے کیریئر کی پہلی نصف سینچری سکور کی. تاہم شاداب خان نے بھی اپنے ون ڈے کیریئر کی دوسری نصف سینچری سکور کی, جس کی بدولت پاکستان کی ٹیم مقررہ 50 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 246 رنز بنانے میں کامیاب رہی. نیوزی لینڈ کی جانب سے اننگز کا آغاز مارٹن گپٹل اور کولن منرو نے کیا. تاہم صرف ایک کے مجموعی سکور پر منرو پویلین واپس لوٹ گئے, جس کے بعد ون ڈاؤن آنے والے کیوی کپتان کین ولیمسن بھی 47 کے مجموعی سکور پر 19 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئے. نیوزی لینڈ کی اننگز جاری تھی کہ 64 کے مجموعی اسکور پر بارش کے باعث میچ کو روکنا پڑا. بارش رکنے کے بعد میچ کا آغاز ہوا تو ڈکورتھ لوئس قانون کے تحت نیوزی لینڈ کو 25 اوورز میں 151 رنز کا ہدف ملا, جو کیویز نے 2 وکٹوں کے نقصان پر 23.5 اوورز میں پورا کر لیا. نیوزی لینڈ کی جانب سے مارٹن گپٹل نے شاندار کھیل پیش کرتے ہوئے 86 ناٹ آؤٹ اور راس ٹیلر نے 45 ناٹ آؤٹ اسکور کیے. شاہزیب علی, نیوز پلس, کراچی.